بسم الله الرحمن الرحيم باب كيف كان رجل الله الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل انا اوحينا اليك وما اوحينا الى محمد من بعده وقال النبي صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. یہ حدیث جو پڑھی گئی ہے اس کو حدیث مسلسل بالاولیت کہتے ہیں, ابو داؤد کے روی اور امام بخاری نے کتاب الکونا میں اس کو روایت فرمایا ہے. اس کی خوبی یہ ہے کہ آج سے لے کر 1500 سال تک تقریباً سفیان بن عینہ کے زمانے تک ہر شاگرد نے حدیث اپنے استاد سے سب سے پہلے سنی ہے. اس کے لیے محدثین نے بڑی محنتیں کی ہیں تاکہ تسلسل اولیت باقی رہے. اسی نقطے کے تحت سب سے پہلے اس حدیث کو پڑھ لیا گیا ہے. یہ حدیث شریف میں روایت کرتا ہوں مولانا محمد زکریہ کاندھلوی سے, وہ اپنے شیخ شیخ العالم حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری سے, وہ اپنے شیخ شیخ عبد القیوم بڈھانوی سے. بڈھانوی نسبت سے بڈھانا کی طرف جو مظفر نگر کا ایک قصبہ ہے وہاں کے رہنے والے تھے. اور شیخ عبد القیوم روایت کرتے ہیں شاہ محمد اسحاق محدث دہلوی سے, وہ اپنے نانا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی سے, وہ اپنے والد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے. آگے کا سلسلہ شاہ ولی اللہ صاحب کی کتاب الفضل المبین فی المسلسل من حدیث النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے, جو مسلسلات کے نام سے ساری دنیا میں پایا جاتا ہے. کیوں اس کو مسلسلات سنیے کہتے ہیں کہ اس میں احادیث کا بھی بیان ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ مرائی اور خوابات کا بھی تذکرہ ہے اور نوادر روایات جو جن وغیرہ کی طریق سے منقول ہیں اس میں وارد ہوئی ہیں. تسلسل کی کوشش اور اس کا وقوع مسلسل محدثین کے نشاط اور شوق کی دلیل ہے. یہ قوم کی غریب ہے, جب ان کو کوئی شوق پیدا ہو جاتا ہے تو پھر وہ چھوڑتے نہیں ہیں. ان کے شوق کا ایک عجیب قصہ ہے جو بخاری شریف میں وارد نہیں لیکن بخاری کی روایت اس سے تعلق رکھتی ہے. ہر استاد کا نام محمد ہے اور یہ سلسلہ اگر ہم گنتے ہیں تو 20 سے زائد اشخاص و افراد پر مشتمل ملتا ہے. محمد و محمد و محمد مسلسل روایت پائی جاتی ہے. یہ بھی حضور کے نام مبارک کی مقبولیت اور اس کے معتمد عند اللہ ہونے کی دلیل ہے. یہود و نصارہ کوئی سے ایسی سند نہیں پیش کر سکتے ہیں جو ان کے مذہب کی کسی چیز کو بھی سند نقل کر رہا ہو. بس ایسے ہی سنی سنائی باتیں ہیں. اب کچھ مسلمانوں کی بات چیزیں چرا کر انہوں نے اپنی طرف منسوب کر رکھی ہے اور یہ قوم بڑی چٹی ہے. ابو القاسم اس دینی ایک آدمی تھا, اس نے سب سے پہلے ہوائی جہاز بنایا تھا. اس کا نام ان لوگوں نے مٹی کی تہ میں گھسا دیا. مسلمان غافل ہے, یہ قوم بڑی عجیب غفلت والی ہے, توجہ نہیں کی. اب یہ اس کو اپنی صناعی کی دلیل پیش کرتے ہیں. الجبرا ہے
یہ مسلمانوں کی چیز ہے لیکن عیسائیوں نے اس کو اپنا لیا چرا لیا اپنی طرف منسوخ کر رہے ہیں مگر جب ان سے پوچھا جاتا ہے یہ کہاں سے جا رہا ہے تو کہتے ہیں الفا باتا سے جا رہا ہے جو ایک آدمی تھا اب وہ الفا باتا کیا کر رہا تھا الف سے الفا اور با سے باتا کیا جاتا ہے آپ لوگ اپنی چیزوں کی حفاظت کریں سب سے پہلی آپ کی چیز آپ کا دین ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مسلسل نقل ہوتا آ رہا ہے اس کو اپنے سینے سے لگائیے علمن اس کو اپنے اعضاء میں داخل کیجیے عملن علم بھی حاصل کریں اور عمل بھی کریں اللہ سبحانہ اس میں برکت دے عورتوں کی تعلیم کا جو نظم کیا گیا ہے کسی زمانے میں بزرگوں نے منع کیا تھا فساد کے شیوع کے خوف سے لیکن جو فساد ہوتا ہے وہ مخالطت سے ہوتا ہے اور تعلیم مخلوط شروع ہو گئی اور شہروں اور ملکوں میں اس تعلیم کا ایک رواج ہو گیا لڑکیاں اپنے لیے اس کو پسند کرنے لگیں تو بجائے اس کے کہ آپ لڑکیوں کو کالجوں میں بھیج کر آزاد کریں ان کو دارالعلوم میں لا کر علم کا سہرا ان کو سر پر باندھیں اور ان کے گلے میں ایمان کا ہار لٹکائیں تاکہ وہ لڑکیاں علم و یقین سے واقف ہو جائیں لڑکیوں میں بڑی کمی خصوصاً مسلمانوں کی لڑکیوں میں ہے کہ وہ پڑھ لکھ کر یہ سمجھتی ہیں ہم سب کچھ ہو گئے کیسے ہو گئے بھائی چند چیزیں آپ کو معلوم ہو گئی تو آپ آزاد ہو گئے ہم بچے تھے تو میں بہت چھوٹا تھا غالباً 12-13 کی عمر تھی تو میں کہتا تھا مجھے تو ہر نماز کے وقت 8 گھنٹے کی چھٹی چاہیے اور میں وضو کروں گا استنجا کروں گا سنتیں پڑھوں گا نماز پڑھوں گا اب یہ سب باتیں جیسے ہوا ہو گئیں جیسے میں خود نہیں جانتا یہ حالت ہے میری تو بچوں تم لوگ تو علم سے دور رہتے ہو تم کو یہ شوق کیسے حاصل ہوگا یہ شوق جو ہوتا ہے علماء و مشائخ کی صحبتوں میں پہنچتے سے ہوتا ہے بزرگوں کا فرمان ہے الصحبت متصرفۃ والطبیعۃ متصرفۃ والاخلاق متعدیۃ صحبت یعنی کسی کے پاس بیٹھنا اصل بکھاتا ہے اور طبیعت دوسرے کی چیزوں کو چرا لیتی ہے اپنے اندر غیر شعوری طور پر جذب کر لیتی ہے دوسرے کے اخلاق کو آداب کو اطوار کو اور یہ چیز ہم نے حضرت اقدس مولانا ضیاء صاحب رحمۃ اللہ علیہ سید آبادی کے یہاں دیکھا جو لوگ ان کی خدمت میں جاتے تھے تو ان کی باتیں کچھ نہ کچھ ان کے اندر خود بخود آ جاتی تھیں ہم لوگ بھی اسی میں تھے ان کے پاس بیٹھنے سے ایک علم آتا تھا دوسرے نماز کا ذہن بنتا تھا نہ معلوم کتنی بار انہوں نے مجھ سے فرمایا جاؤ دیر نہ کرنا نماز پڑھ لینا اس لیے مانی کنا اور ہمارے گاؤں کے بیچ میں جو راستہ کا کی زمین ہے کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں میں نماز نہ پڑھی ہو بس کبھی ادھر کبھی ادھر دیکھتے رہتے دیکھ ہم سب پریشان ہوئے پانی تھا نہیں پھر ہم تینوں بچوں نے طے کیا کہ وضو مدرسے میں کریں اور وہاں سے آگے روانہ ہوں اور جہاں وقت نماز آئے وہیں نماز پڑھ لیں تو تم بچیوں کو بھی چاہیے کہ نماز کا اہتمام کرو صرف دو حالتیں ایسی ہیں جس میں نماز تمہارے لیے جائز نہیں ہے
اور وہ تمہارے ایام اور تمہارے اولاد کے پیدا ہونے کی حالت ہے. یہ تمہارے لیے عزت ہے, اولاد ہو جانا لڑکی کی عزت ہے, اور اس اولاد کا نشو نما اور تربیت کرنا ضروری ہے. اور جہاں تمہیں مسئلے میں شک ہو اپنے اساتذہ اور علماء سے پوچھو, کوئی کام بھی پوچھے نہ کرو, اللہ سبحانہ تمہارے علم برکت میں تم کو نبوت کے علوم سے حصہ عطا فرمائیں اور نبوت کی روشنی تمہارے قلوب میں ڈال دیں. اور اس کی علامت یہ ہے کہ انسان میں دم غیر شعوری طور پر جذبہ اتباع رسول پیدا ہو جاتا ہے, آدمی کو شوق ہوتا ہے جو حضور نے کیا ہے میں بھی وہی کروں گا, اس کے خلاف نہیں کروں گا. اور اس میں مرد و زن کا کوئی فرق نہیں ہے, جیسے بچے سامنے بیٹھے ہیں ان کو اس کا تقاضا ہونا چاہیے, ایسے ہی تم لوگوں کو بھی تقاضا ہونا چاہیے. اور اللہ سبحانہ نے عورتوں کے لیے خاوند کی اطاعت فرض کر دی ہے. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم. اس فطری طور پر مردوں کو اللہ تعالیٰ نے تفوق عطا فرمایا ہے, اور فطری طور پر تفوق کے ساتھ ان کے کچھ عملی انداز ہیں, اپنی بیویوں پر مال خرچ کرتے ہیں, ان کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں. ایسے رہو گھر میں اپنے خاوند کے ساتھ کہ وہ تم کو دیکھ کر خوش ہو جائے, اس کا غم دور ہو جائے. اعظم گڑھ کا ایک قصہ ہے, ایک عورت اپنے خاوند سے بولی, ارے تو جات ہے بازار تری ای لیا ہے او لیا ہے, تمام ایک درجن چیزیں شمار کر دی. آخر میں ایک چیز شمار کی کہ چرونجی بیتا ہے. چرونجی ایک چیز ہے جو اس کے اوپر سیوئیوں پر ڈالتے ہیں. خاوند جب آیا بازار سے اس نے کہا پیسہ نہیں بچا, چرونجیا نہیں آئی. بیوی کا اب جواب سننے کا ہے, کوئی فکر کی بات نہیں, پھر آ جائے گا جب اللہ لے جائیں گے. کیسا جی خوش ہوا ہوگا اس دیہاتی کا. بیوی بھی تو ایسی ہے, اپنے عمل سے اپنی صورت سے اپنے انداز سے خاوند کو خوش کر دیتی ہے, اس کے غم کو دھو دیتی ہے. پہلے زمانے میں یہی تھا, ہمارے اطراف میں ایک لڑکا تھا, اس کی ہوئی شادی. اب اس کو بیل خریدنا تھا, پیسہ گیا گھٹ, اس کی بیوی 150 روپے لے کے آئی. تو خاوند کہتا ہے یہ تو تمہارا ہے, یعنی یہ تمہارا ہے. تو اس کا جواب سنو, میں بالکل میں نے بچپن میں یہ قصہ سنا ہے. کہتی ہے کا ہمارا تمہارا بانٹا ہے, یعنی ہم میں تم میں کوئی تقسیم نہیں ہے, ہماری اور تمہاری چیز ہم دونوں ہی کے لیے ہے. یہی تمہارا ذہن ہونا چاہیے اور یہی تمہارے اندر جذبہ ہونا چاہیے, اس سے تم کو بے انتہا آرام ملے گا. سورت سے ایک آدمی نے مجھ کو فون کیا, میں نے پوچھا تیری بیوی کا کیا حال ہے, اس نے کہا بیمار ہے. میں نے کہا اس کا فوراً علاج کرو, اس کا جتنی گنجائش ہے, موت بھی بیچارہ کہاں اس کی گنجائش. اس میں نے ایک جملہ کہہ دیا, میں نے کہا اس کی صحت خاوند کی صحت ہے اور سب آزادی ہے اس کے لیے. فوراً فون پر بولتا ہے ہاں یہ بات تو ہے. تو بھائی بیوی اگر نہ ہو تو گھر کا نظم پورا مرتب نہیں ہوتا ہے, اس کی جو ہے ترتیب کے لیے بیوی چاہیے. لیکن کون سی بیوی جو خاوند کی اطاعت کرے. حدیث شریف میں
ایک مضمون آیا ہے کہ وہ بیوی بہتر ہے جو خاوند کی اطاعت کرے، اس کے مال کی حفاظت کرے، اور ایسی ہو کہ اس کو دیکھ کر اس کا خاوند خوش ہو جائے. فارسی میں ہے زنِ خوب و رو پارسا، کنز مرد درویش را پادشاہ. اس طرح اگر رہو گی تو تمہارا گھر گل و گلزار ہوگا. کل ایک بات میں لندن کہہ آیا ہوں کہ بچوں کو کھیل کود کی اجازت دو، لیکن گھر کو مداوا نہ بناؤ. گھر میں کھیل والے بچے نہیں آئیں گے. پھر اس کے بعد ان کو اس کی حکمت بتائی. میں نے کہا دیکھو یہ بچے تو معصوم بے شعور ہیں، لیکن جب یہ گھر میں کھیلیں کودیں گے تو گھر کی تمام چیزیں ان کے پیش نظر ہوں گی. اب ان کو کیا معلوم کہ کس چیز کا بیان ٹھیک ہے کس چیز کا نہیں ہے. اس لیے گھر کے اندر کی باتیں بچوں کو نہ بتائی جائیں. بھائی کیا بتاؤں، ایک آدمی تھا وہ پڑھتا تھا. ایک دن آیا مجھ سے کہنے لگا مجھے 5 روپیہ دے دیجیے. میں نے کہا بیٹا میری تو کل 7 روپے تنخواہ ہے، تم کو کہاں سے دے دوں. اور بیچارہ رونا سا ہو گیا. میں کسی کے پاس گیا، میں نے کہا مجھے 5 روپے ادھار دے دیجیے. اور اس نے لڑکے نے کہا تھا میں ایک ہفتے میں دے دوں گا. ایک ہفتہ تو پتہ نہیں کب گزر گیا، 7.5 سال ہو گئے، آج 60 سال ہو گئے اور اس نے میرے پیسے نہیں دیے. میں کسی آدمی کو پیسہ دے کے مطالبہ نہیں کرتا، اسرار نہیں کرتا. یہ میرا خاندانی بس ہے. میرے دادا مرحوم بھی قرض لے کر کسی سے یہ نہیں کہتے تھے میرا پیسہ واپس کر دو، بس چپ. ایک دن ایک صاحب میرے گھر کے سامنے سے گزرے. دادا نے ان کے والد کو بہت پیسے دیے تھے اس زمانے کا، 1000 روپیہ. تو میں نے کھڑے کھڑے بندوق چلائی، میں نے کہا ہمارا پیسہ کہیں نہیں لیتا. دادا نے مجھ کو ڈانٹا، ہیں بڑے ہیں، یعنی تو چھوٹا ہے، تجھ کو بڑوں سے مطالبہ کرنے کا کیا حق ہوتا ہے. زندگی بھر پھر مر گئے. پھر والد نے بھی کبھی نہیں مطالبہ کیا. جب میرا نمبر آیا میں نے کہا اے اللہ جو میرے حصے میں آتا ہے وہاں پہ. میں اپنی وجہ سے حضور کی امت کی ایک انسان کو عذاب میں گرفتار کراؤں، مجھ کو یہ پسند نہیں ہے. بچوں تم جس گھر میں جاؤ گی وہاں کا تارا بن جاؤ گی اگر تم اپنی خاوند کی اطاعت کرو گی، بات کو مانو گی، گھر میں لڑائی نہیں کرو گی. عام طور سے اختلاف جو ہوتا ہے وہ اختلاف نظریات ہی پر نہیں مبنی ہوتا بلکہ کمی ہوتی ہے. ہمارے اطراف میں ایک آدمی گئے بنارس، ادھر غائبانہ کوئی بھائی روپے مٹھائیاں لایا تو گھر کی ایک بوڑھیا نے بانٹا، سب کو دے دیے، ایک بچے کو بھول گئی. تو اس کی ماں کہتی ہے کائی ہے بھولے کے لیے رہا، او کا حصہ بھول گیا. اب یہ خاوند کو یہ جملہ وہ پہنچا عشاء کے وقت، تو خاوند کے دل میں یہ ہو گیا کہ ان سے الگ ہو جاؤ، بھائی سے الگ ہو گئے. سمجھ گئے ہو نا، مٹھائی کا ایک ٹکڑا بیٹے کو نہیں ملا، عورت نے شکایت کر لی، خاوند صاحب سیدھے الٹے بنارس گئے. اس زمانے میں جونپور میں یہ چیزیں نہیں ملتی تھیں، وہاں سے سب امور خانہ داری خرید کر لائے. اب الگ رہنے لگے.
اور اگر وہ یہ کہہ دیتے کہ جانے جو بچہ ہے بھول گئے ہوں گے نظر نہ آیا ہوگا تو کیسا اچھا ہے. ایک ہمارے یہاں ایک میلاد ہوا, میلاد پہلے خود پڑھتے تھے تو اتنا لطیفہ, دو لطیفہ سناتا ہوں. وہ تھے کالے سے, اب میں چھوٹا تھا اتنا بڑا, کیسے ہیں کالے مولوی کہیں ہوتے ہیں. جو لوگوں نے سنا تھا سے اس کو دیکھو. پھر اس کے بعد ہم مٹھائی بانٹ رہے تھے, بہت رئیس کا محلہ تھا تو دو دو امرتیاں دیتے تھے. میں گیا تا اس نے دو دے دی اور چل دیا ادھر سے گھوم کے دا, پھر دو دی پھر چل دیا پھر ذرا سا گھوم کے دا, اس نے جو ہے دو اور دے دی. ایک مسن دیکھ رہا تھا, اب جب میں چوتھی بار چلا تو اس نے مجھے گود میں پکڑ کے مسجد کی چہار دیواری پہ رکھ دیا. لیکن بول نہیں سکتا تھا نانی کے ڈر سے کہ اس کی نانی خفا ہوں گی, بولا نہیں. تو بھائی ایک تو یہ کہ کالا مول بھی نہیں ہوتا اور دوسرے مطالبہ کیے جا رہے ہیں. ایک جگہ ہمارے گاؤں میں ایسی تقسیم اقساب کر رہے تھے, لا دے دیا اس کو ہاتھ ادھر کر لیا, لا اس نے دوسرے ہاتھ میں رکھ دیا, وہ دیکھ ہی نہیں رہا تھا جھکا ہوا تھا. کہ بچوں کی منطق ہے, اب جس نے بھی دیکھا کسی نے یہ تھوڑا کہا کہ یہ کھیمتیاں لے کے گیا, کچھ بھی نہیں, بس بچہ ہے اپنی حرکت کر رہا ہے. تو لو ایسے کہ تمہیں دیکھ کے تمہارے گھر والے خوش ہوں. بعض عورتیں ایسی ہی ہیں, نظام ان سے چلتا. منی پور میں ایک عورت تھی, ان کے خاوند مولوی عبدالغفار کو کسی نے جادو کر لیا. وہ جادو اس قسم کا تھا کہ پھر اس کے بعد مرد گھر سے باہر نہیں جا سکتا. آٹھ سال مولوی عبدالغفار ایسے ہی رہے. تو ان کی بیوی کہتی ہے تم کیوں فکر کرتے ہو, آخر میں زندہ نہیں ہوں, اور سارا خرچ اپنے خاوند کو ہی دیتی تھی. وہ ایک اسکول میں پڑھاتی تھی, جو تنخواہ ملتی تھی اپنے خاوند اور اپنے بچوں پہ خرچ کرتی تھی. بہت سمجھ کی باتیں ہیں, انسان اگر سوچے تو سب کچھ سمجھ میں آ سکتا ہے. اچھا بچوں, یہ بیچ کی تفریحی جملے امید ہے کہ مفید ہی ہوں گے. بس اب میں نے دو باتیں بیان کی تھی دوسری جگہ, کہ ترجمے کا مقصد کیا ہے. عام علماء تو کہتے ہیں اس بات کی وجہ یہی علامہ کرمانی, سراج الدین مدینی اور حضرت شیخ الہند مولانا مولانا محمود الحسن کی رائے ہے. نمبر دو, بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ کون ہے میں, کہ مقصد صرف اس بات کے وحی نہیں ہے بلکہ وحی علی رسول کا اس بات ہے. اسی بھی ترجمے میں کان بدل الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اگر صرف مقصود اس بات وحی ہوتا تو علی رسول کے ذکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. معلوم ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کا بیان کرنا ہے. کیوں بیان کیا؟ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ آپ ایسے ہی نبی تھے جیسے نوح اور ان کے بعد کے انبیاء تھے, جن پر اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی. اور جب آپ کی نبوت ثابت ہو گئی تو آپ پر ایمان واجب ہو گیا. اسی بھی اس کے بعد پھر کتاب الایمان منعقد فرمائی. اب ایک سوال ہے, مولانا کفایت اللہ صاحب کی زبان میں
افغانی سوال وہ یہ ہے کہ اگر وہی مقصود تھا تو آیت کافی ہے، یہ چھ روایتیں کیوں لائیں؟ اس کا جواب یہ کہ بخاری صرف وہی اگر رسول ہی نہیں بیان کر رہے ہیں، اس کا مبلا بیان بھی بیان کر رہے ہیں، اور مبلا کے اندر محاورہ کے اخلاق کا ذکر ضروری ہے، نزول وحی کے وقت کی کیفیت کا بیان کرنا بھی ضروری ہے، اور نزول وحی کی شکلیں بتانی ضروری ہیں، اور ان اشکال میں وہ شکل کو بھی ذکر کرنا ضروری ہے جو نزول وحی کے وقت اولاً پیش آئی، اور پھر اس کے بعد آپ کے خاندان اور اخلاق کی طرف اشارہ کرنا بھی مقصود ہے. امام بخاری اسی کے ساتھ ساتھ زمان و مکان کو بیان کرنا بھی مقصود ہے. ان سب چیزوں کو ان چھ احادیث سے ثابت فرمایا ہے. یعنی وہی رسول اس وقت آئی جب کہ آپ نہایت درجہ اعلیٰ پر ایمان نیت کے سلسلے میں پہنچ چکے تھے. ایسا عمیق قدم نبی ہی کر سکتا ہے جس کی نیت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے. حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لہو ہمم اللام طہار کے بارے و ہمت السرا اجل منت باری، آپ کے ارادوں کا کیا پوچھنا اس کی تو کوئی حد نہیں ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارادہ جو سب سے چھوٹا ہے وہ زمانے سے بڑا ہے. زمانے میں سارے دنیا کے انقلابات آتے ہیں، جب آپ کا وہ ارادہ مقدسہ زمانے سے بڑا ہے تو معنی یہ ہے کہ زمانے میں جتنی نیتیں ہیں سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت مبارکہ کے نیچے نیچے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ان کا درجہ معلوم کیا جا سکتا ہے، اور نیت ہی ایک ایسی چیز ہے جس سے انسان انسان بنتا ہے. امام غزالی فرمائے آج وقت ضائع ہو جائے گا کیا کروں، یہ بیان کر دیتا ہوں. امام غزالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نیت کی حقیقت بیان کرتے ہوئے، ان بیاس القلب الا ما یہوا ہو، ایسی طرف دل کا اٹھنا جس کا وہ خواہش مند ہو، یہ ہے نیت. نیت محض ارادہ نہیں ہے بلکہ مخصوص ارادے کا نام ہے. بس چھوڑ دیتا ہوں. اچھا بچوں، اللہ تمہارے علم میں برکت دے، ہم اس کا بیان کر دیتا ہوں. حدثنا الحمیدی، امام حاکم نے لکھا ہے کہ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حمیدی کی روایات کو سامنے رکھتے ہیں، اگر ان کی روایت مل جائے تو بعد میں ان کی روایت کو سب سے پہلے پیش کرتے ہیں. دو بڈھے میاں کو حمیدی کی روایت کو سازی، حمیدی کی روایت کے مقدم کرنے کا کیا کیا حکمتیں ہیں اس کو تو بھائی بہت لمبا وقت چاہیے. سب سے مختصر یہ ہے کہ امام نے حمد کے لفظ سے آغاز کر کے حمد اللہ کی طرف اشارہ کیا ہے، اور اللہ کی حمد کی حقیقت اثبات الجمیل علی قصد التمجید ہے، یعنی اخلاق جمیلہ و صفات جمیلہ کو تعظیم کی نیت سے بیان کرنا. اگر تعظیم کی نیت نہیں ہے تو یہ حمد نہیں ہے، یہ مضحکہ ہے. اس لیے یہ بات ذہن میں رکھی جائے. اب میں ختم کرتا ہوں، مجھے کہیں اور بھی جانا ہے.
اے اللہ سر حاضرین مظلوم کی گناہوں کو معاف فرما, سب کے لیے ہدایت کو عام فرما, ہدایت پر استقامت نصیب فرما, اعمال مستقیمہ کی توفیق عطا فرما, اس مدرسے کی حفاظت فرما, ان بچیوں کی حفاظت فرما, ان کو علم نافع سے آراستہ فرما, اور آنے والی نسلوں کو ان سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرما. اب میں اپنے وقت پر سب کو خاتمہ بالخیر. چلو, یہ بہت خراب سمبل ہے.